बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम में खुश आमदीद कहते हैं। आज वफाकी बजट 2022-23 जो है वो कौमी असम्बली से पास हो गया, ये प्रोसेस कंप्लीट हो गया और ज़ाहिर है कि इस दौरान काफ़ी ज़्यादा चैलेंजेस थे गवर्नमेंट के लिए, स्पेशली जो हमारा इस वक्त फाइनेंशियल पोजीशन थी। जब ये इत्तेहादी गवर्नमेंट आई थी, हमारे जो रिज़र्व्स थे वो काफ़ी ज़्यादा डिप्लीट हो चुके थे। हमारे पास चंद हफ्तों के इंपोर्ट के जो हैं वो डॉलर्स मौजूद थे। फिर डॉलर के ऊपर चूँकि कम थे तो प्रेशर था, रुपये की कदर जो है वो गिर रही थी। सो ये तमाम जो चैलेंजेस, नेचुरली एक पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी जो है वो अभी भी मुल्क के अंदर जो है वो चैलेंज मौजूद है। सो इन तमाम चैलेंजेस को सामने रखते हुए गवर्नमेंट ने जो है वो बजट पास किया और उम्मीद ये है कि IMF के साथ जो हमारी एक प्रोसेस चल रहा था वो आगे चंद दिनों में, ख़ासकर जुलाई के अंदर जो है हमें मिल जाएगा। जो एक किस्त हम वहाँ से उम्मीद रखे हुए हैं और हमारी जो फॉरेन रिज़र्व्स हैं वो स्वेल कर जाएंगे, बेहतर होंगे और जो कॉन्फिडेंस लेवल है हमारे इन्वेस्टर्स का, हमारी बिजनेस कम्युनिटी का, वो बेहतर होगा। लेकिन साथ ही साथ जो इन्फ्लेशन का चैलेंज है मुल्क के अंदर, महंगाई का जो एक चैलेंज है वो डेफिनेटली गवर्नमेंट के जहन के अंदर है और अवाम जो है वो काफ़ी ज़्यादा उससे परेशान भी हैं और वो कोई रास्ता भी ढूंढ रहे हैं कि इस महंगाई से कैसे छुटकारा पाया जा सकता है। इन तमाम इश्यूज़ के ऊपर बात करेंगे। मेरे साथ मौजूद हैं बिलाल कियानी साहब, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ के मरकज़ी रहनुमा हैं, असिस्टेंट सेक्रेटरी जनरल हैं पार्टी के। बहुत शुक्रिया बिलाल साहब, आपने हमें टाइम दिया जी। यू वर वेरी बिजी। ये काइंडली बताइएगा कि बजट तो पास हो गया, प्रोसेस कंप्लीट हो गया है। सो हुकूमत जो है वो किस हद तक कॉन्फिडेंट है कि जिस मुश्किल वक्त से हम गुजर रहे हैं उससे अगले चंद माह के अंदर मुल्क को निकाल लिया जाएगा? जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वहीद साहब, फर्स्टली थैंक यू फॉर हैविंग मी ऑन योर शो। देखिए, आज बड़ी खुशाइन डेवलपमेंट्स हुई, जैसा कि आपने खुद अभी जिक्र किया। आज फाइनेंस बिल भी पास हुआ है, तो बजट जो है वो असेंबली से पास हो गया है और IMF के साथ भी जो मुज़ाकरात हैं वो तकरीबन मुकम्मल है। फॉर्मेलिटीज़ का ही अमल रह गया है। MEFP जो एक मेमोरेंडम ऑफ इकोनॉमिक एंड फाइनेंशियल पॉलिसीज होता है डॉक्यूमेंट, उसका ड्राफ्ट शेयर हो चुका है और अब अगले चंद दिनों में इंशाल्लाह आप देखेंगे कि स्टाफ लेवल जो एग्रीमेंट है 7वें और 8वें रिव्यू, 2 रिव्यूज को क्लब करके उसकी हमारे सामने इंशाल्लाह अगले दिनों में आ जाएगी। और ये चीज़ अभी आप देख रहे हैं कि रुपए में भी स्टेबिलिटी में रिफ्लेक्ट हो रही है। पिछले दिनों में चाइना की तरफ से भी एक लोन मटीरियलाइज किया है $2.3 बिलियन का, जो कि अब हमारे पास आ गया है, जिससे हमारे रिजर्व्स को तकवीत मिली। अब IMF की एग्रीमेंट भी होगी तो मजीद आप देखेंगे स्टेबिलिटी आएगी। और देखिए सर, जो बुनियादी सबसे पहले इमरजेंसी थी वो उसको अब हमारी हुकूमत ने एड्रेस कर लिया, जो कि डिफॉल्ट थी। और वो डिफॉल्ट अब नहीं होगा, क्योंकि डिफॉल्ट का एक रिस्क यकीनन था जब हमने हुकूमत संभाली PTI की डिलिबरेटली, मतलब कि हार्मफुल पॉलिसीज की वजह से। और जहाँ तक आपके सवाल का जिक्र है, देखिए यकीनन एक मुश्किल वक्त है महंगाई के हवाले से और हुकूमत इस बजट के अंदर भी, जिसके अंदर उन्होंने खसारे भी, PTI के रिकॉर्ड खसारों को भी वापस लाना था, IMF के प्रोग्राम को भी रिवाइव करना था, मगर साथ ही साथ सैलरी क्लास को और सबसे कमजोर तबकात को प्रोटेक्ट करना था। ये सब चीजें करते हुए एक बैलेंस बजट पास भी किया है। इसके अंदर जो मुमकिन इकदाम अभी हुकूमत ले सकती है, ख्वाह वो चीनी और खाने की अशिया की कीमतों में है, ख्वाह वो बिस्प की एलोकेशन को बढ़ाने में है, ख्वाह वो जो एक स्कीम अनाउंस की है जिसके तहत 40,000 से कम आमदन रखने वाले घराने जो हैं वो 2,000 रुपए 7-8 पे मैसेज करके मतलब कि उसके लिए अप्लाई कर सकते हैं और उसको हासिल कर सकते हैं। इस तरह की मुख्तलिफ स्कीमें हैं जो हुकूमत कर रही है, जिससे आपकी मिडिल क्लास, सैलरी क्लास और बिलखसूस कमजोर तबकात के ऊपर कम से कम इसका बोझ हो। और इंशाल्लाह हमें उम्मीद है कि आइंदा चंद महीनों में ये महंगाई में भी कमी आएगी और बेहतरी आएगी। अच्छा बिलाल साहब, डेफिनेटली गवर्नमेंट के ऊपर एक बहुत ज़्यादा इस वक्त जो है वो प्रेशर है और गवर्नमेंट के लिए चैलेंज भी है, बिकॉज हमारी जो फाइनेंशियल पोजीशन जो है वो इतनी बेहतर नहीं थी जब आप लोग हुकूमत में आए हैं। काइंडली मुझे ये बता दें कि ये 50 रुपये का जो पेट्रोलियम डेवलपमेंट लेवी जो है, इसके ऊपर बहुत ज़्यादा मीडिया के ऊपर आपने देखा होगा टिकट्स भी चल रहे हैं, बात भी हो रही है, लोग पूछ भी रहे हैं कि जी ये आप यकमुश्त जो है जुलाई 1 से, यानी 1 जुलाई से, 1 जुलाई से ये नाफज कर दिया जाएगा और पेट्रोल की कीमतें जो है वो एकदम ऊपर चली जाएंगी। साथ इसके साथ 11% जो GST है उसकी भी बात की जा रही है कि वो भी लगाया जाएगा। तो काइंडली इसको थोड़ा सा ना एक तो डिफाइन भी कर दें कि
हाउ दिस मनी, आई मीन द 50 रुपीज इज गोइंग टू बी एडजस्टेड, क्या पेरियोडिकल होगा? और दूसरा ये जो जीएसटी है इसका नफाज भी आने वाले, मतलब जब भी प्राइसेस को रिवाइज करेंगे आप लोग पेट्रोलियम की, उसको नाफिज कर लिया जाएगा? जी देखिए, ये आपका अच्छा सवाल है। पेट्रोलियम डेवलपमेंट लेवी का जरूर जिक्र है इस बजट में भी और आईएमएफ एग्रीमेंट में भी, और ये हमारी एक मजबूरी है। यकीनन गवर्नमेंट नहीं चाहती कि इस मुश्किल वक्त में इस तरह का कोई मेजर ले, मगर इस हवाले से वजीर खजाना ने भी एक स्टेटमेंट दिया और मैं वही यहाँ पे आपके सामने पेश करना चाहूंगा, और यकीनन इसके ऊपर क्लैरिटी बड़ी जरूरी है। वो ये है कि एक तो अगर पेट्रोलियम डेवलपमेंट लेवी नाफिज होगा भी तो वो स्टेज वाइज होगा, उसको आहिस्ता आहिस्ता ग्रेजुअली देखेंगे। और कोशिश ये है हमारी, ग्लोबल आपने ऑयल प्राइसेस देखी, पहले 120-122 डॉलर पे चली गई थी क्रूड की कीमत, फिर वापस 107-8 पे आ गई थी, अब वापस 113-14 पे। तो हम उस पर भी उम्मीद रख रहे हैं कि रुपए में जब जिस तरह का इस्तेहकाम आया, अगर मजीद बेहतरी आती है, ऑयल प्राइसेस में थोड़ा सा बेहतरी आती है, तो शायद ऐसा ही मुमकिन हो कि पेट्रोलियम डेवलपमेंट लेवी भी लगा लें हम, जो हमें लगानी पड़ रही है, और साथ साथ कीमतों में भी इजाफा ना हो या इतना इजाफा ना हो। एक तो ये हमारी कोशिश रहेगी। दूसरी, अगर पेट्रोलियम डेवलपमेंट लेवी लगी भी तो वो स्टेज वाइज होगी। ये 50 रुपए जो है, ये इसकी कोई पॉसिबिलिटी नहीं है। ठीक है, यानी यकमुश्त 50 रुपए नहीं लगेंगे? नहीं लगेगी, बल्कि उसकी बहुत एक छोटी फ्रैक्शन लगेगी, शायद अगर 10 रुपए के करीब हो या इस तरह कुछ। तो वो आप देख, वो भी मैं हतमी तौर पे इसलिए नहीं कह सकता क्योंकि ये प्राइम मिनिस्टर का इस्तेहकाक है, और ये 30 जून को ही जब आप देखेंगे, कल के दिन में ये अनाउंस होंगी। दूसरी बात ये है कि हुकूमत की कोशिश है कि एक वक्त में पेट्रोलियम डेवलपमेंट लेवी और सेल्स टैक्स ना लगे। ठीक। और ये मेरी अंडरस्टैंडिंग ये है कि वजीर खजाना ने ये आईएमएफ के साथ भी मुज़ाकरात में जब ये उसका बना है, तो ये भी डिस्कशन का हिस्सा रहा है कि दोनों चीजें ना लगें। तो कोशिश यही है कि कम से कम हम बोझ अवाम पे डालें, और कम से कम लेवी या टैक्स जो है वो अगर लगानी भी पड़े तो पेट्रोल की कीमत पे लगाएं। आई कैन अंडरस्टैंड कि गवर्नमेंट काफी ज्यादा टाइट सिचुएशन में है इस वक्त। मुझे काइंडली ये बता दें कि ये जो भी टैक्सेस आप लोग लगाएंगे पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स के ऊपर, आइदर इट इज़ अ पेट्रोलियम डेवलपमेंट लेवी और इट इज़ अ जीएसटी, कितना हम यानी आप एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि आप रेवेन्यू जो है एंड ऑफ द ईयर, आई मीन दिस करंट फाइनेंशियल ईयर जो कि अभी जुलाई 1 से शुरू होगा, आप लोग कलेक्ट कर पाएंगे? जीएसटी का फिगर तो जी मुझे एग्जैक्टली ऑफ द टॉप ऑफ माय हेड मुझे नहीं याद, अगर उसमें कोई जो बजट में मेंशन है, मेरे ख्याल से पेट्रोलियम लेवी का शायद 750 अरब का फिगर है, बट ये मुझे डबल चेक करना होगा। मगर देखिए, मैं फिर से दोहराना चाहूंगा कि ये आप देखेंगे कि फोर्टनाइटली आप देखते हैं, फोर्टनाइटली से मुराद हर हफ्ते बाद हुकूमत फैसला करती है, तो जो हमारे रेवेन्यू टारगेट्स है उसको मद्देनजर रखेगी, जो आवाम के ऊपर बोझ है उसको भी मद्देनजर रखेगी। हमने अपने खजाने के को भी देखना है, हमने एक जिम्मेदाराना फिजिकल रिस्पॉन्सिबिलिटी से चीज़ों को भी चलाना है, पर एट द सेम टाइम आवाम के ऊपर जो बोझ है वो भी हमने कोशिश करनी है कि मिनिमाइज रहे। तो आप ये वक्तन फवक्तन ये फैसले होते रहेंगे, हर 2 हफ्ते बाद हालात का जायजा लेके ग्लोबल ऑयल प्राइसेस को देख के, जो भी मुख्तलिफ फैक्टर्स हैं उसको देख के पेट्रोल की कीमतों में चेंजेस होते रहेंगे। तो सऊदी अरेबिया से हमारी कोई अरेंजमेंट अगर पॉसिबल है, मतलब जिस तरह से हम सुन रहे थे कि कोई डेफर्ड पेमेंट्स के ऊपर हमें वहां से कोई फैसिलिटी मिल सकती है, तो उससे डू यू थिंक कि हम कोई उसको पास ऑन कर सकते हैं, या जो लेवल हमने रखा हुआ है इस वक्त प्राइसेस का उसको हमें मेंटेन करना पड़ेगा? देखिए, ये जो सऊदी अरेबिया के साथ एक हमारी 1.2 बिलियन डॉलर की फैसिलिटी है डेफर्ड पेमेंट्स की, जो माहाना फिर जो एनुअल एक साल की 1.2 बिलियन डॉलर की है, जो कि माहाना 100 मिलियन डॉलर की बन जाती है। उसके ऊपर मेरी अंडरस्टैंडिंग ये है कि हमारी हुकूमत की डिस्कशन जारी है सऊदी अथॉरिटीज के साथ कि इसको बढ़ाया जाए, क्योंकि जो ग्लोबल जो कि जब ये फैसिलिटी जब से ये इन प्लेस आई थी तब से ऑयल प्राइसेस तकरीबन डबल हो चुकी हैं, तो हमारी जो कुव्वत खरीद है ऑयल की वो आधी हो गई है, जो हम इस डेफर्ड फैसिलिटी को अवेल करके ले सकते हैं। तो कोशिश है कि या सऊदी अथॉरिटी से डायरेक्टली हम इसको मजीद बढ़ा सकें, या उनकी मदद से हम ओपेक फंड है, ओपेक फंड की एक फैसिलिटी है वो है, या इस्लामिक डेवलपमेंट बैंक की फैसिलिटी ITFC उसको उसके थ्रू, तो थ्रू एनी ऑफ दीज मीन्स हमारी कोशिश है कि ये जो डिफर्ड पेमेंट्स की फैसिलिटी है इसमें मजीद इजाफा हो जाए, ताकि हम जो मिकदार तेल की पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स की खरीद सकें वो इससे फिर से उस लेवल पे आ सके जिस पे हम पहले खरीदते थे जब ऑयल प्राइसेस इतनी ऊंची नहीं थी। ये जो 10% सुपर टैक्स जो लगाया गया है, अराउंड 10 या 11 जो हमारी सनतें हैं, बड़ी 13 सेक्टर्स हैं जी, 13 सेक्टर्स के ऊपर, बिलाल साहब मुझे काइंडली ये बता दें कि सीमेंट है,
اسٹیل ہے, بینکنگ ہے, باقی آئل اینڈ گیس ہے, LNG وغیرہ ہے, کیا یہ پاس آن نہیں کریں گے اپنے کنزیومرز کو, جو بھی ان کی پروڈکٹ کو خریدتا ہے؟ کوئی شخص, میں ایک کاروبار کرنے والا شخص ہوں, مجھ پہ اگر گورنمنٹ جو ہے وہ ٹیکس لگاتی ہے, یا میں مہنگا را مٹیریل خرید رہا ہوں یا کوئی پروڈکٹ بنی ہوئی خرید رہا ہوں, تو میں اپنی جیب سے وہ پیسہ کیوں دوں گا؟ میں تو اینڈ یوزر جو ہے وہ اس کو پے کر رہا ہوگا. تو یہ لوگوں کو تھوڑا سا کائنڈلی ذرا ایکسپلین کر دیں کہ بڑے سیکٹر تو ضرور یہ پیسہ دے رہے ہوں گے, لیکن جو بھی اس پروڈکٹ کو استعمال کرے گا وہ اس ٹیکس کو بیسیکلی وہ پے کر رہا ہوگا انڈائریکٹلی. دیکھیے وحید صاحب, پہلے تو آپ نے جو بات کی نا کہ سپر ٹیکس اٹسیلف لگایا ہم نے ان سیکٹرز پہ ہے جن کی ایک پروفیٹیبلٹی رہی ہے, جنہوں نے, اور یہ امیر ترین طبقات میں شامل ہیں, چاہے وہ انڈسٹری ہوں چاہے وہ انڈیویجولز ہوں. تو یہ ایک مشکل وقت ہے اور اس کے اندر ہم ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ جو سب سے جو ہمارے ایفلوئنٹ ممبران ہیں سوسائٹی کے, وہ اپنا حصہ ادا کریں. اور یہ ان سیکٹرز نے پرفارم بھی بہتر کیا, پروفیٹیبل بھی رہے پچھلے سالوں میں. تو اس مشکل وقت میں ضروری ہے کہ یہ ہم نے ضروری سمجھا کہ بوجھ اگر ڈالنا ہے تو ان پہ ہی ڈالیں اور ان سے ایکسپیکٹیشن کی جائے کہ یہ اپنا حصہ اس میں ڈالیں اس وقت میں. جہاں تک آپ نے بات کی پاس آن کرنے کی, اور بائی دا وے یہ میں بتانا چاہوں گا, یہ 13 سیکٹرز کے اوپر ہی یہ 10% سپر ٹیکس ہے, باقی سیکٹرز پہ اس سے کم ہے. اور اس میں جو بات آپ نے کی پاس آن کرنے کی, دیکھیے ہماری یہ ایکسپیکٹیشن ہے, اور یہ اگین یہ مارکیٹ ڈائنامکس ہوتی ہیں, مارکیٹ فورسز ہوتی ہیں کہ یہ پاس آن نہیں کریں گے, یہ اس چیز میں احتیاط کریں گے. بلال بھائی پلیز, آپ ماشاءاللہ پاکستانی سوسائٹی اور ساری بزنس کمیونٹی کو آپ جانتے ہیں, چاہے وہ امریکن بھی ہو, کوئی بھی ہو, کاروباری شخص کبھی بھی اپنی جیب سے خرچہ کر کے لوگوں کو, مطلب how they are going to give a benefit to the consumers. جی, چینی کے اوپر بھی آپ لوگوں نے لگایا. مجھے یہ بتائیں نا, چینی والے جو ہیں انہوں نے پہلے کتنا لوٹا ہے عوام کو؟ نہیں, مگر وحید صاحب دیکھیے, ایٹ دا سیم ٹائم چینی کی قیمتوں میں کمی بھی آئی ہے ہماری حکومت میں آنے کے بعد, اور ابھی بھی یوٹیلٹی سٹورز. یہ تو سر جب آپ لگے گا 1 جولائی کو, تو پھر آپ دیکھیے گا کہ یہ پرائسز کہاں جاتی ہیں. مگر دیکھیے اول ہم کوشش کریں گے کہ اس کو مانیٹر کریں, اور اس طرح کی کوئی بھی ایفرٹ جو ہے اس کو مینیج کرنے آپ یقین کریں, 2 روز پہلے میں گیا ہوں, بریڈ میں آپ کو بتاتا ہوں, بریڈ خریدنے یہاں پہ ایک اس میں بیکری میں, تو جب یہ گورنمنٹ 18 میں آئی تھی عمران خان صاحب کی, تو 70 روپے کی وہ بریڈ تھی جس کے 10 سلائس ہوتے ہیں, وہ بڑھ کے 141 تک پہنچ گئی تھی, اور ابھی اس دن میں گیا تو 161 روپے وہ ڈیمانڈ کر رہا تھا. میں نے کہا کیوں جی؟ کہتا ہے جی ٹیکس لگ گیا ہے مزید. تو 40 روپے جو ہے GST کی مد میں اگر ایک بریڈ کے اوپر ٹیکس لگے گا, مجھے یہ بتائیں کہ دین ہاؤ پیپل آر گوئنگ ٹو افورڈ دس. نہیں دیکھیے, میں آپ کو پھر سے گزارش کروں گا, چینی کی آپ نے مثال دی کہ جو لوگ جن کی قوت خرید اتنی نہیں ہے, جو ہمارے سب سے کمزور طبقات ہیں, ان کے لیے یہی گورنمنٹ نے پھر یہ فیسلٹی کی ہے کہ یوٹیلٹی سٹورز کے اندر وہ 70 روپے فی کلو پہ چینی خرید سکیں. مگر اس کے علاوہ بھی یہ کافی نہیں ہے, اور یقینی طور پہ ہمیں دیکھنا ہوگا کہ جو ہم نے پہلے ٹرینڈ دیکھے ہیں کہ ڈومیسٹک آرٹیفیشل یہاں پہ قلتیں کی گئیں اور یہ مارکیٹ مینیپولیشن ہوئی, تو اس کے اوپر حکومت ضرور غور کرے گی. دیکھیے دوسری پاس آن کرنے کے حوالے سے میں ذرا مارکیٹ فورسز کی میں اتنا ضرور تذکرہ کرنا چاہوں گا کہ دیکھیے اتنا سادہ نہیں ہوتا کہ انڈسٹری پورے کا پورا پاس آن کر دے, چونکہ اس سے ان کی اپنی ڈیمانڈ بھی افیکٹ ہوتی ہے, ایک آپس میں کمپٹیشن بھی ہوتا ہے, ایک پرائس کمپٹیشن بھی ہوتا ہے. تو مجھے یقین ہے وہ بھی تھوڑا سا فیکٹر پلے کرے گا, اور یہ پاس آن کرنے میں احتیاط کریں گے. چلیں, مجھے کائنڈلی یہ بتا دیں کوئکلی کہ IFI جو ہے انٹرنیشنل فائنینشیل انسٹیٹیوشن سے کتنا اگلے لیٹس سے کہ کپل آف منتھس میں کتنا پیسہ جو ہے ہم جنریٹ کرنا کا ایکسپیکٹ کر رہے ہیں, چاہے وہ انڈیویجول کنٹریز ہیں, IMF ہے, یا باقی جس طرح سے کوئی سکوک وغیرہ فلوٹ کرنا چاہ رہے تھے آپ لوگ, تو کتنے ڈالرز جو ہیں وہ آ جائیں گے ہمارے اسٹیٹ بینک میں, جس سے یہ اسٹیبلٹی جو ہے ہمیں ڈالر کے اندر دکھائی دے گی؟ دیکھیے سب سے پہلے تو IMF پہ آ جائیں. جب یہ اسٹاف لیول اگریمنٹ ہوگی تو اگلے مہینے ہم ایکسپیکٹ کر رہے ہیں, اور یہ میں نے پھر سے میں دہراؤں گا کہ 7th اور 8th ریویوز اب اکٹھے کلب کر دیے گئے ہیں, 2 ریویوز. تو ایک ریویو کی رقم بنتی تھی تقریباً $960 ملین, $960 ملین. اب ہم ایکسپیکٹ کر رہے ہیں اس لیے کہ 1.8-1.9 بلین ڈالرز امید کر رہے ہیں کہ یہ جب دونوں ریویوز اکٹھے ہوں گے اور جب یہ پاس ہوں گے انشاءاللہ جو لیول اگریمنٹ اسٹاف لیول اگریمنٹ میں ریفلیکٹ ہوگا, تو اگلے مہینے ہم امید کر رہے ہیں کہ یہ دونوں ریویوز کی پھر رقم بھی اس کے ساتھ لون ٹرانچ مل جائے گا, تو وہ یہ 1.8-1.9 بلین ڈالرز ہی ہو جائیں گے. مگر اس سے زیادہ اہم بات یہ ہے کہ اس سے پھر راہ ہموار ہوگی باقی انفلوز کی بھی, کیونکہ ملٹی لیٹرل جو فائنینشیل انسٹیٹیوشنز ہیں, ڈیولپمنٹ پارٹنرز ہیں, جس میں ورلڈ بینک شامل ہے, ایشین ڈیولپمنٹ بینک شامل ہے, دیگر بینک شامل ہیں, ان کے جو دیگر لونز ہیں
وہ عام طور پہ IMF کی طرف دیکھتے ہیں. جب ایک ملک IMF پروگرام میں ہو تو جب ہماری اسٹاف لیول اگریمنٹ ہوگی تو ہمیں انشاءاللہ یقین ہے کہ وہ بھی پھر انفلوز آنی شروع ہو جائیں گی. اور بائیلیٹرل کنٹری سے بھی ہم مزید ڈسکشنز میں کہ ایکسپیکٹ کر رہے ہیں وہ بھی پھر انشاءاللہ وہاں پہ بھی بہتری آئے گی. ایگزیکٹ اماؤنٹ میں دینے سے تھوڑا گریز کروں گا جی, میرے پاس وہ بھی فگرز اویلیبل نہیں ہے, مگر وی آر ہوپفل کہ انشاءاللہ وی ول سی ہیلتھی اماؤنٹ آف انفلوز ان دی کمنگ منتھس جی انشاءاللہ. مجھے کائنڈلی یہ بتا دیں کہ جو اوور آل پرسیپشن تھا پاکستان کا انٹرنیشنلی یہ بجٹ کے اندر جو بھی میئرز آپ لوگوں نے لیے ہیں, ڈو یو تھنک کہ دیٹ پرسیپشن اور وٹ ایور واز دیئر, ہم اس کو ڈیمانڈ نہیں کہہ سکتے, ان کی جو ریکوائرمنٹ تھی, ڈو یو تھنک کہ اس کو کافی حد تک آپ لوگوں نے فلفل کر لیا, جس کی وجہ سے ایک ود ان دا کنٹری مارکیٹ کے اندر ایک اسٹیبلٹی اور انٹرنیشنلی ہمارا جو ایک مطلب پرسیپشن تھا وہ بہتر ہوگا یعنی اس بجٹ کے بعد؟ یقیناً ہوگا جی, یقیناً ہوگا. دیکھیے ایک طرف آپ کی پاسبلٹی آف ڈیفالٹ تھی, جس رسک کے بارے میں آواز جو ہے وہ بڑھتی جا رہی تھی, تو وہ ڈیفالٹ اب اوارٹ ہو گیا الحمدللہ. وہ اب دیوالیہ ہونے کا جو ایک رسک بن گیا تھا وہ رسک ختم کر دیا گیا الحمدللہ, اور اس سے یقیناً استحکام آئے گا. اب آپ اس کو کرنسی میں بھی دیکھ رہے ہیں, اب اس کو بزنس سینٹیمنٹ میں بھی دیکھیں گے. اب IMF کی اگریمنٹ جو فائنلائز ہوگی اس کے بعد میرے خیال سے آپ مزید دیکھیں گے. جو چائنا کی طرف سے ہمارے پاس انفلوز آئی ہیں اس سے بھی ہو رہا ہے, تو یقیناً اس سے ہماری انویسٹمنٹ انوائرمنٹ میں, بزنس انوائرمنٹ میں, فورن انویسٹمنٹ اٹریکٹ کرنے میں, لوکل کاروباروں کو ایشورنس ملنے میں بہتری آئے گی, اور انشاءاللہ اس سے آگے غیر یقینی کی جو صورتحال ہے ڈیفینیٹلی وہ اب انشاءاللہ ختم ہو جائے گی. ایک غیر یقینی کی جو صورتحال تھی ہمارے اندر. مجھے آخری سوال, یہ کوئی کمپیریزن میں نہیں کر رہا, ایک جنرل ایک آپ کو پتہ ہے میڈیا کے اندر چل بھی رہا ہے کہ اسحاق ڈار صاحب جو ہیں وہ واپس آ رہے ہیں, اور ایک یہ بھی ایکسپیکٹ کیا جا رہا ہے کہ وہ فائنینشیل جو ہماری ٹیم ہے, اکنامک ٹیم ہے, اس کو لیڈ بھی کریں گے ملک کے اندر. سو ڈو یو تھنک کہ یہ ہونے کو جا رہا ہے؟ اور ہم کمپیریزن میں کسی صورت بھی یعنی مفتاح صاحب کا یا ڈار صاحب کا کمپیریزن نہیں کر رہا, بٹ نیچرلی ڈار صاحب ایک ایکسپیرینسڈ پولیٹیشین ہے, وہ پاکستان کی فائنینشیل پوزیشنز کو دیکھتے رہے ہیں کافی عرصے تک کئی گورنمنٹس کے اندر, تو اگر وہ ہو جاتے ہیں تو ڈو یو تھنک کہ زیادہ بہتر ہوگا اس الائٹ گورنمنٹ کے لیے؟ دیکھیے اسحاق ڈار صاحب کا یہ اپنا ملک ہے, اور جب وہ چاہیں گے وہ ادھر واپس آئیں گے. ان کی خدمات ہیں اس ملک کے لیے, وہ جب مناسب سمجھیں گے وہ پاکستان واپس آئیں گے. وہ میری اطلاعات کے مطابق وہ اپنی لیگل ٹیم سے, اپنی میڈیکل ٹیم سے, دونوں سے مشاورت کر کے یہ فیصلہ کر رہے ہیں. اور جہاں تک آپ کے دوسرے سوال کا تعلق ہے, دیکھیے ہم PMLN کی سارے جو ممبران ہیں ہم سب ایک ٹیم کا حصہ ہیں. اسحاق ڈار صاحب نے پہلے معیشت کو پاکستان کی بڑی مشکل حالات میں سٹیئر کیا ہے, خواہ وہ 2013 سے 18 کا دور ہو جس میں 2017 تک وہ وزیر خزانہ تھے, خواہ وہ اس سے پچھلے ادوار ہوں. اس کے بعد مفتاح اسماعیل صاحب نے بڑے آسان طریقے سے 2017-18 میں بھی بڑے اچھے طریقے سے سٹیئر کیا, اور ان مشکل حالات میں بھی انہوں نے بڑے اچھے طریقے سے کیا. مگر اس میں یہ بات ضرور کہنا چاہوں گا کہ اسحاق ڈار صاحب بطور سینئر ممبر آف دا پارٹی, بطور سینئر اکنامک ٹیم, وہ بھی ان مشاورتوں میں ان پچھلے چند ماہ میں شامل رہے ہیں, جس میں ہماری پارٹی کے قائد میاں محمد نواز شریف صاحب کی بھی گائیڈنس شامل رہی ہے, وزیر اعظم شہباز شریف صاحب کی آبویسلی شامل رہی ہے, ہمارے کولیشن پارٹنرز کی شامل رہی ہے. تو ہم سب ایک ٹیم کا حصہ ہیں جی, اور یہ فیصلے جو ہیں ہماری پارٹی کے قائد, ہماری پارٹی کے وزیر اعظم شہباز شریف, پارٹی کے قائد میاں محمد نواز شریف صاحب, پارٹی کے وزیر اعظم شہباز شریف صاحب, ان کی وہ آپس میں کنسلٹیشن میں کرتے ہیں. تو جو بھی ذمہ داری پارٹی جس بھی ممبر کی لگاتی ہے وہ ہم بھرپور طریقے سے ادا کرتے ہیں, اور آئندہ کرتے رہیں گے جی انشاءاللہ. دیٹس گریٹ. بہت شکریہ بلال کیانی صاحب, تھینک یو ویری مچ فار اسپیئرنگ اے ٹائم, اور آپ نے شرکت کی پروگرام میں. ناظرین یہاں پہ ایک شارٹ بریک لیں گے, واپس آئیں گے تو پروگرام کو آگے بڑھاتے ہیں, ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین. ملکی سیاسی صورتحال آپ کو معلوم ہے کہ خاص کر پنجاب کے اندر اس وقت PTI جو ہے وہ کورٹ میں گئی ہوئی ہے, اور وہ ان کی کوئی یہ کوشش ہے کہ جو حمزہ شہباز صاحب جو وزیر اعلیٰ ہیں ان کی وزارت کو ختم کیا جائے, نل اینڈ وائڈ قرار دیا جائے, غیر قانونی ہے اور آئین کے مطابق نہیں ہوئی. دوسرا یہ ہے کہ وہاں پہ جو پنجاب کے اندر جولائی میں بائی الیکشن ہونے والے ہیں 20 سیٹوں کے اوپر پنجاب اسمبلی کی, جو اراکین جو ہے فارغ ہو گئے تھے سپریم کورٹ کے فیصلے کے بعد, اس کے اوپر کافی زیادہ PMLN اور PTI جو ہے وہ آمنے سامنے ہمیں دکھائی دیتی ہے.
اور پی ٹی آئی کے جو اس وقت توپوں کا رخ ہے وہ دو طرف ہے. ایک تو الیکشن کمیشن آف پاکستان کے اوپر ان کو شدید تحفظات ہیں جس کو ہم پہلے بھی اپنے پروگرامز کے اندر ڈسکس کر چکے ہیں. ان کا یہ کہنا ہے کہ ای سی پی جو ہے وہ پی ایم ایل این کی ایک بی ٹیم ہے, خاص کر جو چیف الیکشن کمشنر صاحب محترم ہے. دوسرا جو پنجاب کے اندر جتنی بھی ان کی سرکاری عہدوں کے اوپر جو لوگ کام کر رہے ہیں یا وہاں پہ جو تعینات کیے جائیں گے اس پروسیس کے اندر, پولیس ہے, ایڈمنسٹریشن ہے, باقی لوگ ہیں, ان کے اوپر بھی ان کو شدید تحفظات ہیں کہ وہ لوگ جو ہیں پی ایم ایل این کی جو گورنمنٹ ہے یا پی ایم ایل این جو ہے وہ ہسٹوریکلی ان لوگوں کو استعمال کرتی رہی ہے الیکشنز کے اندر گڑبڑ کرنے کے لیے. سو ان تمام ایشوز کے اوپر ہم بات کریں گے. ہمارے ساتھ موجود ہیں جناب فیاض الحسن چوہان صاحب, سابقہ وزیر ہیں صوبائی پنجاب کے, اور آپ ایڈوائزر ہیں چیئرمین پی ٹی آئی عمران خان صاحب کے. بہت شکریہ چوہان صاحب. سب سے پہلے تو یہ بتائیں کہ کیا ایکسپیکٹیشنز ہیں آپ لوگوں کی, یہ جو آپ لوگ عدالت کے اندر گئے ہوئے ہیں, ڈو یو تھنک کہ پی ٹی آئی کو کوئی ریلیف ملنے والا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں وہی سب جو تو ہیئرنگز ہوئی ہیں اس کے مطابق تو ایکسپیکٹیشن یہ ہے کہ کل ری الیکشن جو ہے وہ کروایا جائے گا. امید تو یہی ہے کہ دوبارہ سے 5 سے 10 دن کے اندر لاہور ہائی کورٹ یہ فیصلہ دے گی کہ الیکشن کروایا جائے. جو چیز دیکھنے والی ہے وہ 2-3 ہیں. ایک تو یہ ہے کہ جو 5 ممبران ہمارے مخصوص نشستوں کے ہیں جو لاہور ہائی کورٹ نے یہ آرڈر کیا ہے الیکشن کمیشن کو کہ ان کے نوٹیفکیشن کیے جائے, ایک تو ان کو بھی انکلوڈ کیا جاتا ہے اس الیکشن کے اندر کہ نہیں کیا جاتا. ہماری رائے یہ ہے کہ ان کو انکلوڈ کیا جائے. دوسرا یہ ہے کہ اگر 16 تاریخ تک ساری کی ساری پوزیشن ریوائڈ کی جائے گی تو پھر 16 تاریخ کو بزدار صاحب جو ہے وہ آپ کے نگران وزیر اعلیٰ تھے, ان کو نگران وزیر اعلیٰ لگایا جائے. تو اس طرح کی اور بہت سی موڈیلٹیز ہیں, لیکن اس وقت کی جو سچویشن ہے اس کے مطابق میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر 5 آپ کے جناب ممبرز ہمارے اناؤنس کر دیے جائیں اور ان کو بھی پارٹیسپیٹ کروایا جائے تو 2 ووٹوں کا فرق ہے. اور اگر 17 کے بعد الیکشن یہ رکھتے ہیں, یہ بھی دیکھ رہے ہیں شاید کل عدالت یہ فیصلہ دے کہ 17 جولائی کے بعد الیکشن رکھا جائے, تو 17 کی ہماری تو رپورٹ یہ ہے کہ ہماری تو 20 کی 20 سیٹیں اللہ پاک کے کرم سے, نبی پاک کے صدقے بہترین پوزیشن ہے. اور نون لیگ کے کینڈیڈیٹ اس موجودہ ان کی انتظامی معاشی جو نااہلی ہے جس کی وجہ سے بے مثال آپ کی مہنگائی, لازوال لوڈ شیڈنگ, جس کی وجہ سے لوگوں کی زندگی اجیرن ہے, پنجاب کی عوام کم از کم ان کو ووٹ دینے کو تیار نہیں ہے, اور پورے پاکستان کے اندر بھی یہی صورتحال ہے. تو ہر 2 صورتوں میں انشاءاللہ الیکشن ہم جیتیں گے اگر ری الیکشن اناؤنس کرتی ہے عدالت. اور جو 6 ممبر آزاد ہیں ان کے ساتھ, وہ 6 ممبرز میں نہیں سمجھتا کہ اگر ری الیکشن ہوگا تو وہ یہ رسک لیں گے کہ ان کے ساتھ لگے رہیں. انہیں اگر پی ٹی آئی کے ٹکٹ کا انسینٹو مل گیا اگلے الیکشن میں, کیونکہ ان کے اوپر تو ڈیفیکشن کلاس نہیں لگتی 63A آرٹیکل, اگر تو انہیں یہ انسینٹو ہماری طرف سے مل گیا اور ہم دینے کو تیار ہے تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ وہ 6 کے 6 جو ہے وہ اس سائٹ پہ آ جائیں گے. اور حمزہ شہباز کی حکومت جو انلیگل ہے, غیر آئینی ہے, غیر قانونی ہے, اس کا حلف بھی انلیگل ہے. چلیں چوہان صاحب, آپ جو بات کر رہے ہیں نا وہ تو اف اینڈ بٹس کے اوپر ہے کہ یہ ہو گیا تو یہ ہو جائے گا, یہ ہو جائے تو یہ ہو جائے گا. چلیں, اور عدالت کے فیصلے کے اوپر بھی ابھی ہم کوئی کامنٹ نہیں کر سکتے کہ عدالت جو ہے وہ کیا فیصلہ کرتی ہے. الیکشن پہ آ جاتے ہیں. آپ کہتے ہیں جی 20 کی 20 سیٹیں آپ لوگ جیتیں گے بیکاز اس وقت ملک کے اندر مہنگائی ہے. ظاہر ہے کہ جب آپ لوگ تھے تو مہنگائی اس وقت بھی تھی اس صورتحال میں, اور عوام آپ کو معلوم ہے, آپ خود چونکہ ایک عوام میں رہنے والے شخص ہیں, گلی گلی گھومتے ہیں, ابھی بھی آپ اپنے ورکرز کے ساتھ آپ کا بڑا ایک کلوز کانٹیکٹ ہوتا ہے. مجھے یہ بتائیں کہ آپ کے پاس کون سی ایسی گدڑ سنگھی ہے کہ آپ 20 سیٹیں جو ہیں وہ پنجاب کی ساری بائی الیکشن کی جیت جائیں گے, جبکہ پچھلے سارے بائی الیکشن میں میجورٹی جو ہے وہ آپ کی اپوزیشن کی جماعتیں اس وقت کی جیتتی رہی ہیں, ایون پنجاب کے اندر بھی. ہمارے پاس وہی صاحب جو گدڑ سنگھی ہے نا, وہ اللہ پاک کے کرم سے پچھلے 3 مہینوں کے اندر جو عوام کو سمجھ آ گئی کہ گدڑ سنگھی کیا ہے. ناموس رسالت کا تحفظ ہمارے لیڈر نے کیا, ہماری پارٹی نے کیا, جس کی وجہ سے 15 مارچ اقوام متحدہ کی سطح پہ فار ایور اسلاموفوبیا کے خلاف جو ایک ماحول بنایا جاتا ہے, اس کے اسلاموفوبیا کے خلاف دن منانے کے لیے طے کر دیا گیا. ہمارے پاس گدڑ سنگھی یہ ہے کہ ہم نے ناموس پاکستان کی جو جنگ لڑی اور پاکستان کی اکانومی کو ایک مستحکم بنیادوں پہ کھڑا کیا, جس کی گواہی ان کا اپنا اکنامک سروے رپورٹ جو بجٹ پیش کرنے سے 1 دن پہلے انہوں نے پیش کی. اور کل انہوں نے
जनाब FBR ने और महकमा खजाना ने अनाउंस किया और मुबारकबाद दी कि 6100 अरब रुपए का टारगेट पूरा कर लिया इस फाइनेंशियल ईयर 2021-22 में। ये 6100 अरब पाकिस्तान की हिस्ट्री में पहली दफा गेन हुआ है। हमारे पास गिदड़ सिंगी भी ये है कि हमने कोविड-19 के 2 सालों के बावजूद बड़ा कंट्रोल जो है वो महंगाई को जनाब संभाला हुआ था। और इनका आलम ये है कि इनकी सिचुएशन बड़ी क्लियर आपको बता दूं। हम जब 30 मार्च को हुकूमत छोड़ के गए तो $129 फी बैरल तेल की कीमत थी और पाकिस्तान में 149 रुपए का जनाब आपका लीटर पेट्रोल मिल रहा था। इस वक्त $103 फी बैरल कीमत है, $26 फी बैरल नीचे गिर गई है और पाकिस्तान के अंदर 85 रुपए लीटर पेट्रोल और 115 रुपए लीटर डीजल ऊपर चला गया है। हमारे पास गिदड़ सिंगी ये है कि आवाम को समझ आ गई है कि हमारे खिलाफ जो महंगाई का टेम्पो था वो जनाब अमेरिकन CIA और बैरूनी ताकतें और अमेरिका। लेकिन चौहान साहब आपकी हुकूमत ने फ्रीज करके जी, लेकिन इनकी जो है वो नाअहली और नकम्मापन अब पूरा पाकिस्तान और पूरी दुनिया देख चुकी है। इस गिद्दड़ सिंगी की बुनियाद पे पाकिस्तान की अवाम इस इंपोर्टेड हुकूमत को, इस नकम्मी हुकूमत को, इस अंजुमन गुलामान अमेरिका को, इस नाअहल हुकूमत को इंशाल्लाह चलता करेगी इस ज़िमनी इलेक्शनों में और इनको बताएगी कि वो पाकिस्तान के अवाम गुलाम नहीं है, भिखारी नहीं है। क्योंकि अवाम को समझ आ चुकी है कि पिछली हुकूमत ठीक थी जो पाकिस्तान की इकोनॉमी को बेहतरीन तरीके से लेके जा रही थी और मौजूदा हुकूमत ने पाकिस्तान की चले 2-3 चीजें। एक तो ये है कि आपका जो फिगर है ना 129 का पर बैरल डॉलर का आप जो कह रहे थे उसको जाहिर है कि वो चेक करना पड़ेगा कि जब आप लोग जा रहे थे तो उस वक्त सूरत हाल की क्या थी, क्योंकि जब इमरान खान साहब ने फ्रीज कर दी पेट्रोलियम प्रोडक्ट तो उस वक्त एक तो रशियन यूक्रेन वॉर जो है वो नहीं हो रही थी और इंटरनेशनली जो पेट्रोलियम प्रोडक्ट जो थी उसकी मार्केट जो थी वो स्टेबल थी। एक बात तो ये है। दूसरा ये है कि आप लोगों ने इवन IMF ने जो वाशिंगटन से एक प्रेस रिलीज जारी की थी जब इन्होंने पहली दफ़ा मिफ्ता इस्माइल साहब गए हुकूमत में आने के बाद नेगोशिएशन करने के लिए, तो उन्होंने अपनी प्रेस रिलीज में लिखा था कि जो सब्सिडी दी गई थी पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स के ऊपर वो अनफंडेड थी, यानी उसका कहीं किसी जगह पे कुछ तस्करा नहीं था कि कहां से वो ये फंड करेगी ये गवर्नमेंट, जो शौकत तरीन साहब जगह जगह ये बताते हैं। तो ये टेक्निकल चीजें हैं। मुझे ये बता दें कि अगर आप लोग इस इलेक्शन के अंदर आप लोगों को वो कामयाबी नहीं मिलती जो आप एक्सपेक्ट करके बैठे हुए हैं कि अवाम बहुत परेशान है और हकीकत में परेशान है महंगाई की वजह से, इसमें कोई दूसरी राय है नहीं, अगर इसके बावजूद आप लोग हारते हैं तो आप लोगों ने तो फिर जाहिर है इलेक्शन कमीशन के ऊपर चढ़ाई करनी होगी। अच्छा, पहली चीज तो ये है कि ये मसला फीसा गोरस नहीं है कि हमने जनाब पिछले 4 महीने पेट्रोलियम मसनूआत को स्टैटिक करने का जो फैसला किया था खान साहब ने, उसमें कोई इतना एम्बिग्विटी और इतनी कोई सस्पिशियसनेस कोई नहीं है। क्लियर कट है कि जब आप 3600 अरब से पाकिस्तान का टैक्स रेवेन्यू 6100 अरब तक ले जाएंगे तो आपके पास तो अच्छा खासा 2,500-3 हजार जो है वो अरब फालतू आ गया ना। जब आपने एक्सपोर्ट लेवल 21 अरब डॉलर से 32 अरब डॉलर पे ले गए तो जनाब आपके पास अच्छी इकोनॉमी बन गई। आपका फॉरेन रेमिटेंस 21 अरब डॉलर से ऊपर कभी नहीं गया, आप उसको 31 अरब डॉलर पे ले आए तो आपकी इकोनॉमी बेहतर है ना। इसी तरीके से GDP ग्रोथ रेट आपका 6% है, पिछले साल का 5.67% है, एवरेज हमारा जो है वो 5.5% है 3.5-4 सालों का, जो पिछली हुकूमतों के एवरेज से बेहतर है। तो भाई नेचुरल सी बात है, हमारे पास फंड्स मौजूद है, हमारे पास पैसा मौजूद है, हमने अच्छी फिजिकल मॉनेटरी और मॉनेटरी पॉलिसी बना के आप लोगों ने 3.5 सालों में 20,000 21,000 अरब आप लोगों ने पाकिस्तान की तारीख का 20-21,000 अरब जो है कर्जा लिया है। आप ये भी तो साथ बताएं ना। आप लोगों को इतना जबरदस्त क्वेश्चन मिला था जब इंटरनेशनली कोविड था तो प्राइसेस जो है पर बैरल जो है वो 30 और 25 डॉलर तक आ चुके थे। आप उस वक्त जो है ऑर्डर करते, आप रिजर्व्स अपने बनाते जैसे अमेरिका ने बनाया। आपके सवाल का हर किस्म का इलाज मेरे पास मौजूद है, आप बेगम रहे। आपकी इत्तला के लिए अर्ज है कि जनाब, आपकी इत्तला के लिए अर्ज है कि जो आपका कर्जा होता है ना, डेट इकोनॉमिक्स की इस्लाम में उसको रिलेटिव जनाब अमाउंट पे देखा जाता है। रिलेटिव उसकी जो इकाई होती है ना, जो उसकी पोजीशन होती है या उसका फिगर होता है, रिलेटिव फिगर, एब्सोल्यूट फिगर में नहीं देखा जाता।
एब्सोल्यूट फिगर आपने अभी जनाब आप मेरे सामने रखा है, रिलेटिव फिगर ये है जीडीपी, डेट टू जीडीपी, ये एक फिगर है जिसके तहत चेक किया जाता है कि किस हुकूमत ने और कौन सा मुल्क कितना कर्जा ले रहा है। आपकी इत्तला के लिए अर्ज है, नवाज शरीफ के दौर में डेट टू जीडीपी 71% था, हमारे दौर के अंदर डेट टू जीडीपी 67% था। इसका मफहूम क्या है, तसल्ली से सुन लीजिए, मुझे टोकिएगा ना। इसका मफहूम ये है कि हमने जीडीपी इस मुल्क की इतनी बढ़ा दी, हमने मुल्क को इतना अमीर कर दिया, हमने मुल्क के अंदर कमोडिटीज की प्रोडक्शन इतनी बेहतरीन कर दी, सर्विसेज इतनी बढ़ा दी, पैसा इतना बढ़ा दिया कि जनाब उसके मुताबिक जब हम कर्जे ले रहे हैं तो वो 67% बनता था जीडीपी का। इन्होंने जो कर्जे लिए वो 71% बनता था जीडीपी का। तो उस पॉइंट ऑफ व्यू से हम तो इनसे नीचे रहे हैं कर्जे लेने में जनाबे वाला। अब ये जो है ना, फिर मैं यहाँ पे आपकी फिगर को ना कन्फ्रंट, आप लोगों ने, नून लीग जब गई थी तो 78% कर्जे जो थे पूरे पाकिस्तान की हिस्ट्री में सबसे ज्यादा उन्होंने, और आप लोग जब गए तो 80% थे। ये मैं सिर्फ ये सवाल देखें, मेरा सवाल ये देखें, आज सुन लेना, आज पाकिस्तान के बजट, वफाकी बजट में आपके प्राइम मिनिस्टर खड़े होकर तकरीर करते थे, इमरान खान साहब, वो कहते थे कि सुन लेना, 4000 अरब जब हम सूबों को दे देते हैं, 4500 अरब, 4000 अरब जब हम कर्जा दे देते हैं तो हमारी जो फेडरल गवर्नमेंट है तो वो तो स्टार्ट ही 600 अरब डेफिसिट से शुरू होती है। आज हम 4000 अरब जब देंगे अपने कर्जे या सूद की मद में, तो मुझे ये बताएं कि जहर खाने के लिए पैसे रहेंगे पाकिस्तान के पास? तो ये सारे कर्जे जो हैं ये सारी हुकूमतें लेती रही हैं ना। भाई मैंने इनकार तो नहीं किया आपके सामने, लेकिन मैंने आपके सामने, मैं इकोनॉमिक्स का स्टूडेंट भी हूं, मैंने आपके सामने रख दिया कि जनाब डेट टू जीडीपी असल चीज है। आप एब्सोल्यूट वैल्यू ना लें, आप रिलेटिव वैल्यू लेंगे। रिलेटिव वैल्यू ये है कि उस डेट का जीडीपी के साथ क्या रिलेशन है, क्या इक्वेशन है, क्या प्रोपोर्शन है, उसकी बुनियाद पे होता है। चले हम ये कर लेते हैं ना। मुझे अब ये बता दें, ठीक है, जितना हमने इस मुल्क की दौलत में इजाफा किया, जितना हमने इस मुल्क की ज़राअत और सनत की दौलत में इजाफा किया, जीडीपी में इजाफा किया, उसके मुताबिक हमने कम कर्जे लिए, इन्होंने ज्यादा कर्जे लिए हैं। चलें आपकी बात जो है ना, जो आप कह रहे हैं, आपकी हद तक हम मान लेते हैं। मुझे ये बता दें कि जब आपके प्राइम मिनिस्टर जो है अपनी हुकूमत में ये कहें कि मेरी तनख्वाह में मेरा गुजारा नहीं है, तो इसका मतलब ये है कि उस वक्त भी अवाम की जिंदगी जो थी वो इतनी खुशहाल नहीं थी। ईसीपी का आप जवाब आपने नहीं दिया कि अगर ये इलेक्शन नून लीग जीत जाती है, मतलब मेजॉरिटी सीटें जो हैं वो जीत जाते हैं पंजाब से, और आपको ये बात तो माननी पड़ेगी कि पंजाब के अंदर जाहिर है कि उनकी जो जड़ें हैं वो मजबूत हैं, इस बात को आप माने, तो फिर आप लोग क्या करेंगे? आप लोगों ने कहना है कि धांधली हुई है, हम इस इलेक्शन को नहीं मानते। क्या मलिक साहब गल लेंगे और तुसा क्यों एक गल सोची हुई ना कि तुसा कोर्ट के ही रखना, तुसा तारीफ नहीं करनी है ना हुकूमत नहीं या पीटीआई नहीं, थोड़ी जी तुसा तारीफ कर छोड़ सो देना तो के मसला बन जुलसी है ना। नहीं, मैं मेरा काम सवाल करना है, तारीफ करना नहीं है ना। कोर्ट इनका बता रही है कि जनाब हमने बड़ी अच्छी परफॉर्मेंस दी है, आपने कसम खाई हुई है कि आपने नहीं तारीफ करनी यार कि 6100 अरब टैक्स रेवेन्यू इकट्ठा हो गया, 6% जीडीपी ग्रोथ रेट हो गई, आपका पाकिस्तान की 20 साल की हिस्ट्री में 4%। चौहान साहब आप लोग गए हैं तो 11.2% हमारे रिजर्व्स पड़े हुए थे, वो पैसे सारे किधर चले गए? पाकिस्तान की तारीख में पिछले 20 साल की तारीख में पहली दफा आपका एक्सपोर्ट लेवल $32 बिलियन हो गया। पाकिस्तान की 20 साल की तारीख में पहली दफा फॉरेन रेमिटेंस जो है वो 22 अरब डॉलर से 31-32 अरब डॉलर चलेगी। तो नून लीग कह रही है लैंड माइंस बिछा के आप लोग गए हैं, लैंड माइंस बिछा के गए हैं। क्या कर रहे हैं मलिक साहब, तुसा कसम खा दी ने, तुसा तारीफ ही नहीं करनी। नहीं तारीफ तो गए हैं, देखे ना, आप कोशिश करें नून लीग वालों से तारीफ करवा लें। मुझे ये बताएं कि इसी being an anchor, I think it's your responsibility. If you are not a partial, then I think it's your responsibility. चलें अगर आप समझते हैं कि मैं की उसको कम से कम आप तारीफ कर दें। आप अगर समझते हैं मैं पार्शियल हूं तो बहुत शुक्रिया। मुझे ये बता दें कि आप लोग, मैं इम्पार्शियल एंकर नहीं हूं, अगर आप ये समझते हैं और मैं पार्शियल एंकर हूं, तारीफ भी तो करो ना यार। चलें मुझे ये बता दें कि ईसीपी का क्या करेंगे अगर आप लोगों को मेजॉरिटी सीटें, ठीक है, पंजाब जरा छितर परेड हो रही है सारों की, मेरी भी आपकी भी, ना मेरा किचन चल रहा है ना आपका किचन चल रहा है, वो आप मुझे ये बताएं कि आप लोग क्या करेंगे? ठीक नहीं लात वैसे राजी हो? देखें चौहान साहब,
اس ملک کا المیہ یہ ہے کہ جتنی بھی گورنمنٹس آئی ہیں انہوں نے عوام کے اوپر الٹیمیٹلی سارا بوجھ ڈالا ہے. آپ کی گورنمنٹ نے بھی ڈالا, یہ گورنمنٹ بھی ویسا ہی کر رہی ہے. مجھے یہ بتا دیں مجھے یہ بتا دیں کہ الیکشن میں اگر آپ لوگوں کو الیکشن میں اپریشیٹ کیا کریں, الیکشن میں اگر ہار گئے آپ لوگ, اٹس یور رسپانسبلٹی کہ جہاں اچھی چیز ہو رہی ہو اس کو آپ مانیں, جہاں پہ غلط ہو اس کو آپ کریں. آپ جو کہہ رہے ہیں شاید چلیں اب ساری چیزیں اچھی ہیں. اب فائنل سوال ٹائم کم ہے. مجھے یہ بتا دیں, خان کو دعائیں دے رہے ہیں اور ان کو بدعائیں دے رہے ہیں, مجھے یہ پھر بھی ہماری کسی ایک چیز کی تعریف نہیں کر رہے. مجھے یہ بتا دیں کہ آپ جو مجھ سے کروانا چاہ رہے ہیں وہ میں کر نہیں سکتا نا. آپ مجھے یہ بتائیں کہ 74 سال کی تاریخ میں 3600 ارب سے زیادہ ٹیکس ریونیو پاکستان میں کبھی اکٹھا نہیں ہوا. پی ٹی آئی کی حکومت نے 6100 ارب روپیہ کر دیا. اس پہ تو تعریف کرتا ہوں. چلیں, بہت شکریہ آپ کا. چوہان صاحب, فیاض الحسن چوہان صاحب ناظرین ہمارے ساتھ تھے. آپ میڈیا ایڈوائزر ہیں, چیئرمین تحریک انصاف کے, فارمر صوبائی وزیر. یہاں پہ ایک شارٹ بریک لیں گے, واپس آ کے پروگرام کو آگے بڑھاتے ہیں. ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک. ناظرین, آپ کو معلوم ہے کہ جب یہ اتحادی حکومت قائم ہوئی تھی تو اس کے اندر جو فارمر یعنی پی ٹی آئی کے ساتھ جو الائیڈ پارٹیز تھیں ان کا ایک بڑا امپورٹنٹ اس کے اندر رول تھا. ظاہر ہے کہ نمبر گیم ہے ساری پارلیمنٹ کے اندر, نیشنل اسمبلی کے اندر, تو اس میں ایم کیو ایم کا ایک بہت بڑا کمپوننٹ تھا اس حکومت کی فارمیشن کے اندر. اور وہ اس کے بعد ہوا جب ایک سیریز آف میٹنگز ہوتی رہی, اس میں پیپلز پارٹی کے ساتھ بھی, پی ایم ایل این کی قیادت کے ساتھ بھی, آپس میں باقی جماعتوں کے ساتھ بھی. اس وقت صورتحال یہ ہے کہ ایم کیو ایم جو ہے وہ تھوڑا سا ناراض ہے کہ جو ان کے ساتھ کمٹمنٹس کی گئی ہیں کراچی کے حوالے سے, سندھ کے حوالے سے, وہ ابھی تک پوری نہیں کی گئیں. وہ کیا کمٹمنٹس ہیں تھوڑا سا اس کے اوپر بھی بات کریں گے. اور ایم کیو ایم جو ہے وہ کہاں پہ اس وقت کھڑی ہے ہم بات کریں گے. ہمارے ساتھ موجود ہیں ریان ہاشمی صاحب, فارمر ممبر نیشنل اسمبلی آف پاکستان اور ایم کیو ایم پاکستان کی جو شعبہ اطلاعات ہے اس کے آپ رہنما ہیں. بہت شکریہ جناب ریان ہاشمی صاحب, آپ نے ہمیں ٹائم دیا. 2 پریس کانفرنسیں ہم نے دیکھی ہیں وسیم اختر صاحب کی, اور اس کے اندر کھل کے انہوں نے اپنے جو کنسرنز ہیں وہ بیان کیے. اس وقت جب ہم بات کر رہے ہیں تو واٹ از دا پوزیشن؟ کیا آپ لوگوں کو, ویسے تو وزیر اعظم صاحب نے بھی رابطہ کیا ہے, باقی بھی آئی تھنک کہ پیپلز پارٹی کے ساتھ بھی آپ لوگوں کی بات چیت چل رہی ہے, ویئر دا نیگوسیشنز اسٹینڈ؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں, پی ٹی آئی کے دوستوں کے ساتھ جو ہمارا الحاق تھا وہ کچھ بنیادی شرائط پر تھا, اور وہ بنیادی شرائط کراچی پیکج کے حوالے سے تھا, کراچی کی ریہیبلیٹیشن کے ایشوز تھے, مسنگ پرسنز کے معاملات تھے, یا اپ لفٹنگ جو کراچی کا انفراسٹرکچر ہے اس کے حوالے سے تھا, ہمارے لیگل دفاتر کھولنے کے حوالے سے تھا, یونیورسٹیز کے قیام کے حوالے سے, اور دیگر چیزیں تھیں. اچھا, اب جب پی ٹی آئی کے ہی اپنی اعدادی اکثریت برقرار نہ رکھ سکے تو ایم کیو ایم کے پاس بھی کوئی جواز ایسا موجود نہیں تھا کہ کیا ہم بے ساکھی کے طور پر تمام پولیٹیکل پارٹیز کا سہارا بنتے رہیں, کیونکہ ہمارے بھی تو ووٹرز اور سپورٹرز ہم سے سوال کرتے ہیں, ایونچولی ہمیں جواب دینا ہوتا ہے لوگوں کو. اور اربن سندھ کی پالیٹکس بالکل ڈیفرنٹ ہے. اربن سندھ کئی دہائیوں سے ڈپرائیو رہا ہے, آپ کے سامنے ہے صورتحال, اور کئی دہائیوں سے ایم کیو ایم ایز اے پولیٹیکل پارٹی, ایز اے پولیٹیکل ریپرزینٹیو مختلف ادوار میں ستم ظریفی سہتی آ رہی ہے, اور ہم اس کو کہتے ہیں کہ پولیٹیکل وکٹمائز کا نشانہ بنایا جاتا رہا ہے. وہ مطالبات جو کہ ہم سالہ سال سے, دہائیوں سے جن پولیٹیکل اسٹیک ہولڈر سے, پولیٹیکل پارٹیز سے مطالبہ کرتے رہے, جدوجہد کرتے رہے, ایک پوائنٹ آف ٹائم ایسا آیا کہ ان تمام پولیٹیکل پارٹیز نے ان مطالبات کو ریٹن فارم میں ایم کیو ایم کے اس بات پر کنسنسس ڈیولپ کی, قبول کیا, اور ریٹن فارم میں آ گئی. اور اس کے بعد پھر ہمارے پاس یہ جواز نہیں بنتا تھا کہ اگر کوئی ہمارے ہمدرد اور ہمارے ووٹرز اور سپورٹرز اور جن جگہوں کی مینلی ہم نمائندگی کر رہے ہیں وہاں پر بہتری لانے کے لیے اگر ہمارا ساتھ دینے کا وعدہ کرتا ہے اور اس پر ایگری کرتا ہے, اتفاق رائے ہوتی ہے, تو ہم کیوں نہ ان کے ساتھ مل کر اپنے ان ووٹرز اور سپورٹرز کو سپورٹ کرنے کی بات کریں. وہ شرائط فیڈرل گورنمنٹ سے بھی اور پروونشل گورنمنٹ سے بھی, یعنی کہ سندھ گورنمنٹ پیپلز پارٹی کے دوستوں کے ساتھ جو کہ پروونشل سبجیکٹ ہے, اور اسی طرح فیڈرل گورنمنٹ یعنی کہ نواز شریف صاحب کے جو مسلم لیگ نواز کے ساتھ. مگر انفارچونیٹلی ہوا یہ, آج 2 ماہ ہونے کو ہیں, چیزوں میں کوئی خاطر خواہ پروگریس نظر نہیں آئی, ماں سوا اس کے کہ لوکل گورنمنٹ کے حوالے سے جو کہ ہماری
شدید تحفظات رہے ہیں کہ کراچی بالخصوص کراچی کے لوگ بنیادی بلدیاتی سہولیات سے آراستہ نہیں ہے. اور ستم ظریفی یہ ہوئی کہ سندھ میں جو الیکشنز ہوئے اس میں ہم نے دیکھا کہ اداروں کا انسٹیٹیوشنز کا وہ ادارے جو کہ خاص طور پر سندھ حکومت کے زیر انتظام تھے ان کا بے درغ استعمال ہوا. کانسٹیٹیوشن کے آرٹیکل 220 کی وائلیشن ہوتی رہی. اس کے علاوہ الیکشن کمیشن کا جو قانون ہے آرٹیکل ہے 222 اس کی بھی وائلیشن ہوتی رہی, جہاں پر الیکشن کمیشن کی انتظامیہ کے ساتھ لوکل انتظامیہ لوکل ایڈمنسٹریشن نے مل کر حلقہ بندیاں بھی کی. تو یہ ہماری شدید تحفظات رہے. اس کے بعد آپ نے دیکھا کہ بیلٹ باکس لے کر کوئی بھاگ رہا ہے, کہیں پر پریزائڈنگ آفیسر کا اچھا ریحان بھائی مجھے کائنڈلی, جی بالکل صحیح ہے, مجھے کائنڈلی یہ بتائیں کہ اس وقت ایک کمیٹی بھی سننے میں یہ آ رہا ہے کہ بنائی ہوئی ہے سندھ کے اندر پیپلز پارٹی کے ساتھ, جو کہ آپ لوگوں کا جو اسپیشلی جو کنسرن ہے لوکل باڈی لاز کے حوالے سے, اس میں کچھ قانون سازی جو ہے وہ ترمیم کی جانی تھی. مجھے یہ بتائیں کہ وہ کہاں پہ, اور دوسرا جو گورنر آپ لوگوں کا لگنا تھا محترمہ جو فارمر وہ رہی ہیں, ممبر بھی رہی ہیں نیشنل اسمبلی کی, آئی مین شی ریمینڈ ایز اے پارلیمنٹیرین مرکز میں بھی, ان کا جو نام تھا آپ لوگوں نے فائنل کیا تھا وہ کس سٹیج کے اوپر ہے؟ دیکھیں یہ المیہ ہے, میں کیونکہ موازنہ نام لے کے تو لوگوں کا نہیں کروں گا, لیکن اگر آپ نامزد گورنر کی حیثیت سے نسرین جلیل صاحبہ کا اگر فیملی بیک گراؤنڈ بھی دیکھیں تو ان کے والد کا جو کنٹریبیوشن پاکستان کے لیے تھا, انہوں نے ایز اے بیوروکریٹ سول سروینٹ آپٹ کیا تھا پاکستان کی نو مولود ریاست میں جا کر سرو کرنے کا. لاہور کا گلبرگ ٹاؤن ہو اور اس طرح کی مختلف اسکیمز ہوں. پی آئی اے کا جو موجودہ پی آئی اے کو 3 جہازوں سے انہوں نے ایشیا کا ٹائیگر بنا دیا اور ان کو یک جنبش قلم فارغ کیا گیا, اور آج ان کی اولاد کے ساتھ وہ سیکیورٹی رسک ہو گئی. میری معلومات کے مطابق ان کو سیکیورٹی, اگر کہیں پر کہا جا رہا ہے کہ سیکیورٹی رسک کے نام پر ان کی نامزدگی کو فائنل نہیں کیا جا رہا, تو یہ پوائنٹ آف کنسرن ہے. یہ میرا خیال ہے کہ وہ تمام محب وطن ارباب اقتدار ارباب اختیار دیکھیں کہ آپ کر کیا رہے ہیں. اچھا ریحان صاحب, مجھے اس سے پہلے کہ آپ دوسرا جواب دیں مجھے یہ بتا دیں کہ اگر یہ بات جو آپ لوگوں کا کنسرن ہے, اگر اس کو شہباز شریف صاحب کی حکومت ایڈریس نہیں کرتی ہے تو کیا آپ لوگ یو ول گو فار دا سیکنڈ آپشن ٹو پریزنٹ انادر نیم فار دا گورنرشپ, یا آپ لوگ یہاں سے پھر کہیں اور جانا چاہیں گے؟ In fact, we need to identify the power corridors from where the decisions are being taken. Unfortunately, اگر شہباز شریف صاحب بھی نہیں کرتے, اور یہی آرگومنٹ اگر پی ٹی آئی کے دوستوں کا بھی تھا کہ ہم اقتدار میں ہیں لیکن اختیار نہیں ہے آپ کے لیگل دفاتر کھولنے کا, تو میرا خیال ہے کہ ہمیں ریویو کرنا چاہیے من حیث القوم کہ ڈیسیجن کہاں سے ہوتا ہے, اور ایسا ڈیسیجن یقینی طور پر جو کہ ملک کی سلامتی کے خلاف نہ ہو, ملک کی سالمیت اس میں سامنے نہ آئے اور اس میں بہی خواہی ہو, بیٹرمنٹ ہو لوگوں کی, تو اس کو لینا چاہیے اور کنسنسس ڈیولپ ہونے چاہیے. ہم نومولود ریاست ہیں, 75 سال ہوئے ہیں, قوموں کو بننے میں بڑا ٹائم لگتا ہے, صدیاں لگتی ہیں. لیٹس بی آپٹمسٹک کہ ہو سکتا ہے کہ ہمیں سیکھنے سمجھنے میں ٹائم لگے, وقت لگے, لیکن کیونکہ ہم اس دوڑ میں شامل ہیں. ریحان صاحب ٹائم تھوڑا کم, مجھے یہ بتائیں کہ آپشن کیا ہے آپ لوگوں کے پاس, اگر یہ بات آپ لوگوں کی نہیں مانی جا رہی تو واٹ از دا آپشن؟ اگر پیپلز پارٹی بھی آپ لوگوں کی قانون سازی کے حوالے سے وہ کہتے ہیں جی ٹائم لگتا ہے قانون سازی کرنے میں, تو واٹ از دا آپشن؟ دیکھیں قانون سازی میں بالکل ٹائم لگتا ہے, لیکن جب آپ کے پاس نیگوسیشنز چل رہی ہیں, 10 سے زیادہ میٹنگز ہو چکی ہیں لوکل گورنمنٹ کے قانون کو نافذ العمل کرنے کے حوالے سے, تو میرا خیال ہے ایم کیو ایم کے پاس یہ روم موجود ہے, یہ آپشن موجود ہے کہ پھر آپ لوگ جب ہونا ہی نہیں ہے تو ہمارا حکومت میں رہنے کا یا پارلیمنٹ میں رہنے کا کیا جواز بنتا ہے. تو پھر ہم سوشل ایکٹیویزم کے طور پر کام کرتے ہیں, سڑکوں پر آتے ہیں, ہمارے پاس آپشنز بہت سارے موجود ہیں. لوگ کم از کم یہ تو نہیں کہیں گے کہ جناب آپ موجود تھے حکومت کے ساتھ, آپ نے حکومت کا ساتھ دیا, بیساکھی بنے, آپ نے اس کو جس جواز کے اوپر آپ نے حکومت سازی میں کردار ادا کیا وہ جواز ہی پورا نہیں ہوتا ہوا نظر آ رہا, یا پورا چلیں آپ اس پہ آغاز ہی نہیں ہو پا رہا, تو ہمارا میرا خیال جواز نہیں بنتا پھر کوئی چیز ساتھ رہنے کا. بہت شکریہ ریحان ہاشمی صاحب, سابق رکن قومی اسمبلی پاکستان, ایم کیو ایم پاکستان کے مرکزی رہنما, ہم سے گفتگو کر رہے تھے. ناظرین آج کے لیے اتنا ہی. پروگرام سے وحید حسین کو اجازت دیجیے, اللہ حافظ.